شہید ایس ایچ او ممتاز احمد کے فرزند عامر ممتاز نے اپنے بیان میں کہتے ہیں کہ ایک ایسا وقت تھا کہ میرے والد شہید ممتاز احمد کو شہید کیا گیا تو حکومت نے شہدا کی فیملی کو صرف 5 لاکھ روپے دیے۔ ہم نے اپنے شہدا کی شہادت کا انعام سماج کر رکھ لیا۔ آج کل شہدا کی فیملی کو 50 لاکھ روپے دیے جاتے ہیں جس سے ان کے بچے کوئی بھی کاروبار شروع کر سکتے ہیں، لیکن ہمارے شہدا کے لواحقین کو 5 لاکھ کی معمولی رقم دے کر ہمارے ساتھ ناانصافی کی گئی۔ افسوس کا مقام ہے کہ شہید نے اپنے ملک کو قوم کی بقا کے لیے اپنے جان کا نذرانہ پیش کیا اور حکومت نے شہید کے لواحقین کی حال پرسی نہیں کی۔